السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں تمام برادرین اسلام کو جشن میلاد النبی کے موقع پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتی ہوں. 21 نومبر کو ہر سال کی طرح اس بار بھی 12 ربیع الاول کے موقع پر رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس پرخلوص انداز میں منایا جا رہا ہے. گلبرگہ شہر کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ مسلسل 40 سالوں سے جلوس و جلسہ بڑے جوش و خروش و عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے, اور اس جلوس سے ملت کی اتفاق و اتحاد کا بھی مظاہرہ ہوتا ہے. اور ہم مرکزی کمیٹی سیرت کمیٹی کے ذمہ داران و عہدے داران کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور ان سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ تمام جھانکیوں کو وقت مقررہ پر مسلم چوک پر لے آئیں تاکہ لوگوں کو کچھ تکلیف نہ ہو. یہ جلوس مسلم چوک سے گنج, گنج سے کرانہ بازار, کرانہ بازار سے بھانڈے بازار, بھانڈے بازار سے محبس, اور محبس کی مسجد سے سرف بازار, اور گنیش وہاں سے گنیش مندر, پھر بہمنی چوک سے ہوتے ہوئے ہفت گمت کے تاریخی میدان میں جلسے کے بعد اس کا اختتام ہوگا. شکریہ.